कहा कि गंदगी है महात्मा गांधी। हाँ बिल्कुल, मैं अपने बयान में बिल्कुल अडिग हूँ और हम पूरे भारत में एक अभियान चलाने वाले हैं। ये महात्मा गांधी मर गया, 1 करोड़ हिंदुओं की हत्या करवा गया, भारत पर मुसलमानों का अधिकार करवा गया। इस आदमी के कारण 100 करोड़ की हिंदू कम्युनिटी के पास आज 1 इंच भी अपना देश कहने के लिए जगह नहीं है और आज भी इसके कारण हमारे संत महात्मा जेल में जा रहे हैं। तो हम एक अभियान चलाने वाले हैं पूरे देश में, 1 लाख लोगों के हस्ताक्षर करवा के सुप्रीम कोर्ट में ये बात दायर करने वाले हैं कि भाई ये हम जो अपना बाप इसे मानना चाहते हो वो इसे अपना बाप माने। हम पे ये जबरदस्ती क्यों थोपा जा रहा है? हम इसे अपना बाप ना मानेंगे किसी कीमत पे और ना ही मानते हैं। तो उनको राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दे रखी है? किसने दे रखी है? राष्ट्रपिता कैसे हो गया? ये राष्ट्र जो लाखों साल पुराना राष्ट्र है, एक अभी थोड़े दिन पहले जन्मा हुआ आदमी इसका पिता कैसे हो गया? आप उसे राष्ट्रपुत्र बताओ, राष्ट्र भाई बताओ, उसे राष्ट्रभक्त बताओ, राष्ट्र का सपूत बताओ तो चलता भाई। चलो किसी का मतभेद हो सकता है, लेकिन पिता कैसे हो गया वो भारत राष्ट्र का? हम शिव को मानने वाले, हम शक्ति को मानने वाले, हम राम के अनुयायी, हम कृष्ण के अनुयायी, हम आचार्य चाणक्य के अनुयायी, बाबा परशुराम के अनुयायी, कैसे मान लेंगे उसे अपना बाप? तो उसको तो शुरू से ही महात्मा गांधी, शुरू से कब से? जब से कांग्रेस का राज है तब से कही गई है। ये कांग्रेसियों का पाखंड है। कांग्रेस जो अंग्रेजों की बनाई हुई एक संस्था थी जिसने देश को आजाद नहीं होने दिया, उस संस्था का पाखंड है। हम पे क्यों थोप रहे हो भाई? हम पे क्यों थोप रहे हो? हमारी क्या गलती है? कहते हैं कि आजादी गांधी जी की वजह से हमें मिली है। बहुत बढ़िया। और जो लोग फांसी पे चढ़ गए, गांधी तो औरतों के साथ सोता रहा, उसकी अपनी आत्मकथा में लिखा है, मैं नहीं कह रहा हूं। अंग्रेजों के साथ बैडमिंटन खेलता रहा, उसने तो आजादी दिलवा दी। और जो लोग फांसी पर चढ़ गए थे वो क्या थे? जो लोग जेल में गए वो क्या थे? जिन्होंने यातनाएं सही वो क्या थे? जो काले पानी में कोलू पेल रहे थे वो क्या थे? गांधी अंग्रेजों का दलाल, मुसलमानों का दलाल, उसने आजादी दिलवा दी। इसकी भूमिका की तो जांच होनी चाहिए। हकीकत यह है कि कांग्रेस और हिंदू कौम की मौत थी, हलाकत थी जो पाकिस्तान की शक्ल में सामने आया है। गांधी जैसा महात्मा, और उसने चंद ही दिन पहले कहा था कि मेरी लाश पर पाकिस्तान बन सकता है, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। मुकद्दस गाय के मानिंद भारत और उसके टुकड़े, पूरी हिंदी कौम और कांग्रेस जैसी अजीम तहरीक और गांधी जैसा अजीम महात्मा, इसमें कोई शक नहीं है। हिंदू कौम ने इतना बड़ा लीडर कोई पैदा नहीं किया। वो अपनी जगह जो कुछ था, हमारे लिए जो कुछ था, लेकिन अपनी जगह हिंदू कौम का अजीम तरीन रहनुमा था। और वो डंके की चोट कह रहा नहीं बनेगा पाकिस्तान, मेरी लाश पर बन सकता, मेरी जिंदगी में नहीं बन सकता। फिर बन गया। कैसे बन गया? उनके लिए हलाकत थी। हाल ये है, फ्रीडम एट मिडनाइट के जो मुसन्निफीन हैं उन्होंने साफ लिखा है कि नेहरू और पटेल दोनों ने हाथ जोड़ दिए माउंट बैटन के सामने। हमारी हिम्मत नहीं है कि बापू के सामने जाकर हम कह सके कि पार्टीशन ऑफ इंडिया को कबूल कर लिया जाए, हमारे अंदर जरूरत नहीं है। जाइए आप उन्हें कायल कीजिए। और वो चूंकि चेला बना हुआ था, बड़ा काइया आदमी था, नेहरू फैमिली के साथ उसके फैमिली रिलेशन जिस तरह के थे वो भी आपको मालूम है। अब तो बहुत सी चीजें जो है वो तश्तबाम हो चुकी हैं। तो नेहरू के साथ तो वो फैमिली रिलेशंस, गांधी का वो चेला। लेकिन ये कि उसने जाकर गांधी को आमादा किया, और क्या कहकर आमादा किया होगा उसका आप अंदाजा कर लीजिए। ये तो सीक्रेट प्रोटोकॉल्स हैं, ये तो हमें मालूम है उसने जाके आमादा किया। क्या कहकर आमादा किया होगा? यकीन दिलाया होगा ये बड़ा आर्जी सा फिनोमिनन है, इस दफा हमें कर देने दीजिए, एक दफा मसले का हल हो जाए। बाकी यह है कि हम ये कश्मीर का जो है वो भी हम डालकर जाएंगे बीच में, हड्डी जो है जिसके ऊपर ये आपस में लड़ते ही रहे, और इनकी जो शहरंग है वो तुम्हारे हाथ में देकर जाएंगे। किन किन पहलुओं से राजी किया होगा गांधी को, इसका तो हम ये कि अंदाजा कीजिए। एनीवन्स गेस, हर शख्स का अपना एक गेस है। लेकिन वाकया यह है कि यह हलाकत थी हिंदू कौम की। आसा रब्बुकुम अन युहलिका अदुव्वकुम, और फिर तुम्हें इख्तियार मिला, 2 अजीम खित्ते मिल गए। पहला पाकिस्तान जो अर्ज़ हिंद में बना वो यही था। गौरी के जमाने में जो हुकूमत बनी थी वो कौन सी थी? वो यही तो थी। बहुत लंबा अरसा काट के 1000 बरस के बाद तारीख वही आ गई। बर्रे अजीम पाक व हिंद में इस्लाम जहां से शुरू हुआ फिर वहां आ गया सिमट कर। ये तो इजाफा है, बोनस है जो मशरकी पाकिस्तान की शक्ल में मिला है। वरना मुफक्किर पाकिस्तान अल्लामा इकबाल 1930 के खुतबे में ये तो जिक्र करते हैं कि इस डेस्टिनी, ये तकदीर मुबरम है
کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں ایک آزاد مسلمان ریاست قائم ہوگی، مشرقی پاکستان کا کوئی تذکرہ نہیں کرے، وہاں ان کا کوئی ویژن نہیں تھا، ویژن تھا اس پاکستان۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں اللہ نے بونس دی۔ 1 سال پہلے قائد اعظم آزاد پاکستان کے مطالبے سے کم 10 سال کے لیے مستعفی ہو چکے۔ آپ حیران نہ ہو میری بات سے، جب کیبنٹ مشن پلان تسلیم کر دیا تو وہ کیا تھا؟ ابتداءً ہندوستان آزاد ہوگا، ایک وحدت، ایک ملک، سینٹرل گورنمنٹ ایک ہوگی، 3 زون ہوں گے اے بی سی۔ یہ پاکستان پورے پنجاب سمیت یہ زون اے، اور ادھر مشرقی پاکستان پورے بنگال سمیت یہ ایک اور زون، باقی ہندوستان تیسرا زون۔ البتہ 10 سال کے بعد ہر زون کو یہ اختیار ہوگا وہ چاہے تو علیحدہ ہو جائے، گویا کہ کم سے کم 10 سال کے لیے آزاد پاکستان کے مطالبے سے جب قائد اعظم نے اس کو تسلیم کر لیا تو 10 سال کے لیے تو دستبردار ہو گئے کہ نہیں؟ اللہ نے کہا نہیں، تم نے وعدے کیے ہیں، تم نے ہمیں پکارا ہے، تم نے گڑ گڑا کر دعائیں کی ہیں، اللہ ہندو اور انگریز کی دوہری غلامی سے نجات دے، تیرا دین کا بول بالا کریں گے، تیرے نبی کا دین قائم کریں گے، خلافت راستہ دنیا میں دوبارہ لے آئیں گے، تم نے ہمیں پکارا ہے۔ قال ربکم ادعونی استجب لکم، اللہ تو کہتا ہے پکارو مجھے، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ اب میں تو چونکہ 15 برس کی عمر میری تھی، میں تو اس کے اندر ایک کارکن کی حیثیت سے شامل تھا، مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کا حصار ڈسٹرکٹ کا میں اس وقت جنرل سیکریٹری تھا، رات بھی بتا چکا ہوں۔ سن 46 میں حبیبیہ ہال اسلامیہ کالج لاہور میں جو ایک بہت بڑا جلسہ ہوا تھا، مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن آل انڈیا، اس میں جو ہے ہر پنجاب کے ہر ضلع سے 2 آئے تھے مندوب، تو ضلع حصار سے ایک میں تھا، ایک اور دوسرے صاحب تھے عبد الواحد نام کے۔ میں تو ورکر ہوں، مجھے یاد ہے کس طرح عیدین کے اجتماعات میں، جمعوں کے اجتماع میں، جمعۃ الوداع کے اجتماعات میں جس طرح ہم نے گڑ گڑا کر دعائیں کی۔ اللہ نے وہ پکار سنی، عسیٰ ربکم ان یہلک عدوکم، تمہارے دشمن کی معنوی ہلاکت، اس کی کثرت تعداد کے باوجود، اس کی سرمایہ داری کے باوجود، اس کی بہت بلند تنظیم کے باوجود، اس کی بیداری کے باوجود، نہیں اس کی تمام مخالفتوں کے علی الرغم، اور تم نے بھی گھٹنے ٹیک دیے 10 سال کے لیے، نہیں لو آزاد پاکستان، مکمل طور پر آزاد پاکستان، اور تمہارے مفکر نے تو ایک پاکستان کا خواب دیکھا تھا، ہم 2 پاکستان تمہیں دے رہے ہیں، مغربی پاکستان بھی مشرقی پاکستان بھی، لیکن فَنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، اب ہم دیکھیں گے تم کیا کرتے ہو، تم نے جو وعدے کیے ہمارے دین کا بول بالا کرو گے، تم نے جو کہا خلافت قائم کریں گے، تم نے جو کہا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، آپ دیکھیں گے کتنے سچے ہو۔ یہ اللہ کی سنت ہے، یہ اللہ کا قاعدہ ہے، اللہ کا قانون ہے۔ اجتماعی طور پر کوئی قوم اس قسم کی کوئی دعا کرے تو اللہ اس پر حجت قائم کر دیتا ہے، فَنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، تاکہ پھر ہم دیکھیں کہ تم کرتے کیا ہو۔ یہ ہے تحریک پاکستان کا معاملہ۔ اس میں ایک چیز کا میں اضافہ کر دوں، میرے اس تجزیے کی روح سے تحریک پاکستان کا اصل محرک ہندو کا خوف، میں اس کو سلیس الفاظ میں بیان کر رہا ہوں، اندیشے، خوف، اور یہ صحیح ہے۔ تو جی ہاں دوستو، آپ نے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کو دیکھا، بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا۔ میری نظر سے اگر دیکھیں تو ڈاکٹر اسرار احمد صاحب سے اچھا اور اس ٹائم پہ اسلامک اسکالر اور نہیں ہو سکتا کہ جو اتنے اچھے طریقے سے ایکسپلین کرے، اور مہاتما گاندھی کو ایکسپلین کیا، بتایا کہ کیا تھا وہ، اور ہندو تو اسے دلال سمجھتے ہیں، وہ ایک الگ بات ہے، وہ ان کا مسئلہ ہے۔ بہرحال اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ سوال انشاءاللہ یہاں سے ہوگا۔ مائک نمبر 2 بھائیوں کے سیشن میں ہے بیچ میں، مائک نمبر 3 اور 4 بہنوں کے سیشن میں ہے، اور مائک نمبر 5 بالکل اخیر میں ہمارے بھائیوں کے شعبے میں ہے۔ اب میں سوال شروع کرتا ہوں۔
माइक नंबर 1 में जो भाई हैं उनसे गुजारिश है कि अपना नाम और प्रोफेशन पेशा बताकर अपना सवाल शुरू करें। मेरा नाम शंकर भाई है, मैं सूरत से आया हूँ और सूरत में आपके एक एग्जीबिशन में देखा हूँ, अतर खान वहाँ आए थे, उनसे मैं बातचीत किया हूँ। तो मेरा सवाल ये है कि इस्लाम पाक नापाक में बहुत मानता है। अभी जब बेनम आता है, एमसी पीरियड में रहती है, तो उनको नमाज अदा करने का मौका नहीं दिया जाता जहाँ तक कि वो पीरियड में है। और फिर जब इंसान माता के अंदर में उसका जन्म होता है, तो वही एमसी पीरियड्स में जो एमसी पीरियड का जो मटेरियल है उससे ही इंसान की जिस्म बनता है। तो फिर क्या हमारा पूरा शरीर पाक है या नापाक है? इसके बारे में समझाने का प्रयास कीजिए। भाई साहब का बहुत अच्छा सवाल है। भाई साहब सूरत से है और पूछ रहे हैं कि इस्लाम पाक और नापाक में बहुत मानता है, और जब ख़वातीन हैज़ में होती है ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल, उस वक्त उन्हें इजाज़त नहीं कि वो नमाज़ पढ़े, और ये कहना चाहते हैं कि क्योंकि उस वक्त औरत नापाक है, और इसी नापाक के ज़रिए जब बच्चा पैदा होता है तो उस वक्त भी नमाज नहीं पढ़ने का हुक्म है। और इसका मतलब ये, क्या हर इंसान नापाक पैदा हुआ? ये फ़लसफ़ा इंसान नापाक पैदा हुआ, ये ईसाई का फ़लसफ़ा है, मुसलमान का नहीं। ये जो आपने एग्जाम्पल दिया, मिसाल दी, उससे गलतफहमी हो सकती है, लेकिन मैं आपकी गलतफहमी को दूर करूंगा इंशाअल्लाह। क्योंकि मेडिकल डॉक्टर हूँ, मैं जानता हूँ कि औरत जब हैज़ के वक्त होती है, ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल्स, देयर आर वेरियस साइकोलॉजिकल चेंजेस, जो दिमाग की तो चेंजेस होते साइकोलॉजिकल, मैनी फिजियोलॉजिकल चेंजेस टेक प्लेस। तो इस चेंजेस के वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने औरतों को छूट दी है कि ऐसी हालत में आप नमाज पढ़ने की आपको जरूरत नहीं। छूट है, छूट मतलब कंसेशन। तो जब किसी आदमी को या औरत को कंसेशन दी जाती, उसका मतलब नहीं कि ये उसे जलील कर रहा है, समझ रहे अपना। तो छूट दी जाती कि आप इस वक्त जब हैज़ की हालत में आपको नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं है, समझ रहे अपना। तो उसी तरीके से ये कहना कि इंसान नापाक पैदा हो बिल्कुल गलत है, क्योंकि अल्लाह के रसूल की हदीस भी है, हम जब पैदा हुए, जो कुरान की आयत है, हम पैदा हुए मनी से, सीमेन, ओवम एज वेल एज स्पर्म, मिलके जाइकोट हो जाता है। इसको हिंदी में क्या कहते हैं, उर्दू में क्या कहते हैं, ज़रा मेडिकल जो स्टडीज़ किया मैं अंग्रेजी में किया हूँ। तो मीन स्पर्म एंड ओवम मीट, इट्स कॉल्ड एज जाइकोट। आप समझे ना। तो उसका मतलब हमें जब मनी निकलती है, हमें नहाना फर्ज है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि मनी नापाक है। हम जब हम बिस्तरी करते हैं, जो जहनी हालत होती है वगैरह, उसके वजह से नहाना जरूरी है नमाज पढ़ने के पहले। उसका मतलब ये नहीं कि मनी नापाक है। कुरान और हदीस में कहीं भी नहीं लिखा है कि मनी नापाक है, लेकिन अक्सर लोग गैर मुसलमान भी समझते हैं कि मनी नापाक है। मनी नापाक नहीं है। एक हदीस अल्लाह के रसूल की कि एक शख्स हम बिस्तरी करने के बाद वो मनी कपड़े पे गिर जाती है, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि उस मनी को खींचो, मतलब वो जब ड्राई हो जाता है उसे निकाल दो, बस काफी है। तो ये कहना कि मनी नापाक है, ये हमारी गलतफहमी है। मनी नापाक है ही नहीं, क्योंकि मनी से हम पैदा होते हैं। तो इसी तरीके से ये सोचना कि इंसान नापाक पैदा हुआ बिल्कुल गलत है, ये ईसाई की सोच है। मैन इज बॉर्न इन सिन, ह्यूमन बीइंग। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो कुरान की आयत है, मिन मन युमना, एक स्पर्म से पैदा हुए, और कई जगह लगा कि हम मिक्स्ड फ्लूइड से, सूरह इंसान सूरह नंबर 76 वर्स नंबर 2 में, कि हमने इंसान को बनाया है अमसाज से, मतलब मिक्स्ड फ्लूइड से। तो इसका मतलब जो औरत में ओवम होता है, जो मर्द में मनी स्पर्म होता है, उससे इंसान पैदा हुआ, और कहीं भी नहीं लिखा है कि नापाक है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। माइक नंबर 3, खातून सवाल कर सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम। करीब आ जाएं, थोड़ा माइक के करीब हो जाइए।
I'm Matilda Dias from Goa, working here in Mumbai. And I have been working for the last few years in Gulf. During that time, I was really happy during the time of Ramadan. And this time was a fasting time. Those times, the Arabs over there, they fast and they forgive and they do lot of good things. But after that Ramadan, Eid finish, they continue with the same things which they have done before Ramadan. So it's not fair, you know. But I believe Islam is beautiful and I really like the way it is. बहन का सवाल है, कई साल गल्फ कंट्रीज में गुजारा किया है और रमज़ान के वक्त उसे अच्छा लगता है, देखते मुसलमान किस तरीके से दयालु है, मेहरबान है, अच्छे काम करते हैं, चैरिटी करते हैं, मोहब्बत से रहते हैं. लेकिन ये अरब लोग जब रमज़ान ख़त्म हो जाता है तो फिर से इसे भूल जाते. ये गलत है. लेकिन उनका नज़रिया है कि इस्लाम अच्छा मज़हब है. मैं मानता हूँ जो आप कह रहे होता है, हर इंसान के साथ नहीं. क्यों? क्योंकि हर इंसान को पता है क्या गलत है क्या सही है. लेकिन रमज़ान के मौके पे वो चाहता है कि मैं जितने अच्छे काम करूं, मेरे अच्छाईपन की इंतहा हो रमज़ान के वक्त. तो उस वक्त वो कोशिश करता है कि छोटी मोटी गलतियां जो वो आम तौर पे करता है, वो उसे कोशिश करे कि कम से कम रमज़ान में न करे. तो इस तरीके से वो और जिद्दोजहद करता है. मुसलमान और जिहाद करता है कि कम से कम रमज़ान में तो मैं 5 टाइम नमाज पढ़ूं, कम से कम रमज़ान में तो जमात से पढ़ूं, कम से कम रमज़ान में तो कुरान पढ़ूं. आम तौर पे हो सकता है वो 3 बार नमाज पढ़ता है, रमज़ान में 5 बार पढ़ता है. आम तौर पे हो सकता है एक आध जमात छूट जाती है, रमज़ान में सब जमात मिलती है. आम तौर पे कुरान पढ़ता है एक दिन हार करके, रमज़ान में हर रोज़ पढ़ रहा है, ज़्यादा पढ़ रहा है. तो ये कैफियत ऐसी है, जैसे अल्लाह के रसूल ने कहा कि रमज़ान के महीने में शैतान को कैद किया जाता है. हो सकता है कि डिस्ट्रैक्शंस जो रहते हैं वो कम होते हैं, इसीलिए इंसान अच्छाई का जो लेवल रहता है वो ऊंचा हो जाता है. लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि रमज़ान के बाद आप वापस अपने गलत काम या छोटी मोटी बुराई पे जाओ. इसीलिए कुरान में अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 183 में कि रोज़ा आप पे फ़र्ज़ किया गया है जिस तरीके से जैसे पहले लोगों पे फ़र्ज़ किया था, ताकि आप तकवा हासिल कर सको. तो रोजे में हम भूखा रहते हैं क्यों? सबसे अव्वल चीज है कि आप मुत्तकी बनो, और उसमें हर इंसान का तकवा ऊंचा होता है. कई लोग रमजान के बाद भी उस पर अमल करते, कुछ लोग का मीटर थोड़ा डाउन हो जाता है. लेकिन आप बिल्कुल सही फरमाते कि हमें हर वक्त, चाहे रमजान हो या रमजान न हो, हमें कम से कम मिनिमम तो होना चाहिए. जो फराइज है वो तो पूरा करना चाहिए. हो सकता है जो 5 वक्त की नमाजें पढ़ना चाहे, रमजान में शायद ज़्यादा पढ़े, तहज्जुद भी पढ़े, सुन्नतें ज़्यादा पढ़े, वो मिनिमम लेवल है, वो तो हर मुसलमान को हर वक्त मेंटेन करना चाहिए. हो सकता है कि लेवल ऑफ चैरिटी में गो हाई ड्यूरिंग रमजान, लेकिन मिनिमम मेंटेन हर मुसलमान को करना चाहिए. मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप इस्लाम के बारे में जानते हैं? Yes, quite a lot. आप मानते हैं कि खुदा एक है? Yes, I do. Do you believe idol worship is wrong? Yes, I do. Do you believe Jesus is God? Yes. You believe Jesus is God? Because I am Christian, I am born that way, so I have to go on. That's it. Sister, do you know that Islam is the only non-Christian faith which makes an article of faith to believe in Jesus Christ, peace be upon him? No Muslim is a Muslim if he does not believe in Jesus Christ, peace be upon him. We believe that he was one of the mightiest messengers of God. We believe that he was the Messiah translated Christ. We believe that he was born miraculously without any male intervention, which many modern day Christians today don't believe. We believe that he gave life to the dead with God's permission. We believe that he healed those born blind and lepers with God's permission. The Christians and the Muslims, they are going together. Yes, we are going together. But and I'm happy. But one that may ask. We are not fighting. I know that. I think so, in my side, Correct, you're I right. really believe Islam and I love my religion also. But most of the Christians believe that Jesus Christ is God. He claimed divinity. In fact, if you read the Bible, there is not a single unequivocal statement in the complete Bible where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says worship me. I'd like to repeat that statement.
if you read the Bible, which you believe is the word of Almighty God, if you read the Bible, there is not a single unequivocal statement in the complete Bible where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says worship me. In fact, if you read the Bible in the Gospel of John, chapter number 14, verse number 28, Jesus Christ, peace be upon him, says, my Father is greater than I. Gospel of John, chapter number 10, verse number 29, my Father is greater than all. Gospel of Matthew, chapter number 12, verse number 28, I cast out devil with the Spirit of God. Gospel of Luke, chapter number 11, verse number 20, I with the finger of God cast out devil. Yes, you are right. I didn't say that you are wrong. You are just right, sir. So, Jesus is also said in Gospel of John, chapter 5, verse number 30, Jesus Christ, peace be upon him, said, I can of my own self do nothing. As I hear, I judge, and my judgment is just. For I seek not my will, but the will of my Father. Anyone who says I seek not my will, but will of Almighty God, he is a Muslim. So Jesus Christ, peace be upon him, according to the Bible, is a Muslim. Muslim means a person who submits his will to God. Jesus Christ, peace be upon him, never claimed divinity. He never said that he was God. He said he was a messenger of God. It's clearly mentioned in the Gospel of John chapter 14, verse number 24. He said, the words that you hear are not mine, but my Father's who has sent me. It's mentioned in the book of Acts chapter number 2, verse number 22, that ye men of Israel, listen to this. Jesus of Nazareth, a man approved of God amongst you by wonders and miracles and signs, which God did by him, and you are witness to it. A man approved of God amongst you by wonders and miracles and signs, which God did by him, and you are witness to it. So Jesus Christ, peace be upon him, was a man. He never claimed divinity. So I'm asking you, this is the teaching of the church. So would you believe in the teaching of the church, or would you believe in the statements of Jesus Christ, peace be upon him, which is mentioned in the Bible? I have no comments. All these statements I'm mentioning, sister, are references from the Bible. I'm speaking from my memory. What you can do, you can go and refer to these verses. All these verses are in red letter. Red letter means Jesus Christ, peace be upon him, himself has said. So according to your Bible, Jesus Christ, peace be upon him, was a messenger of God, which is also mentioned in the Quran. He did miracles with the permission of God. That does not make him God. So I'm asking you, when Jesus never claimed divinity, when Jesus never claimed that he was God, so why are you believing he's God? Isn't this a blind belief? I have nothing to say, sir. I request you, you go home and you do your research. Yeah. Then you will understand that Jesus Christ, peace be upon him, submitted his will to God, but he was never God. If anyone who says that he submits his will to God, in Arabic we say Muslim. And Jesus Christ further prophesied about Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in several places. Besides in the Old Testament, in the book of Deuteronomy chapter number 18, verse number 19, in the Song of Solomon chapter number 5, verse number 16, in the book of Isaiah chapter 29, verse number 12. He's also prophesied in the New Testament, in the Gospel of John chapter number 14, verse number 16, in the Gospel of John chapter 15, verse number 26, in the Gospel of John chapter 16, verse number 7, as well as Jesus Christ, peace be upon him, said in the Gospel of John chapter number 16, verse number 12 to 14, I have many things to say unto you, but ye cannot bear them now. For he, when the Spirit of truth shall come, he shall guide you unto all truth. He shall not speak of himself. All that he hears shall he speak. This prophecy is nothing but coming of the last and final messenger, last and final prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So Jesus Christ, peace be upon him, was one of the mightiest messengers of Almighty God, Allah subhanahu wa ta'ala. But he also prophesies that there is one more prophet to come, who would be the last prophet. So it's your duty, if you believe in Jesus Christ, you have to believe he's a messenger of God, and also believe that Prophet Muhammad, peace be upon him, is the last and final messenger. Do you believe Prophet Muhammad to be the messenger of God, sister? I do believe that Muhammad Rasulullah Sallam is a messenger of God. Do you believe Jesus is a messenger of God? Nothing to say. Do you believe he's God, or do you believe messenger of God? Nothing. I don't know. So I request you, sister, that you see my video cassette, similarities between Islam and Christianity. You will get more knowledge of the Bible as well as the Quran. And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give you guidance and give you hidayah. You do know many things about Islam. I request you to even study your Christianity. Not just hear from hearsay. And hopefully you will get the truth. And that day you can really thank Almighty God to give you the truth. Thank you, sister. Inshallah. माइक नंबर 2। अस्सलाम वालेकुम जाकिर भाई।
جی میں ابھیشیک ورما، میری ایج 19 سال، MP سے آیا ہوں. مجھے مسلم ہونا ہے اور ایک ہندی کے لیے قرآن پاک چاہیے، اور گھر سے تھوڑا سا پرابلم ہے مجھے، اس لیے نکال دیا گیا گھر سے. فی الحال میں ابھی یہیں ہوں، میں اپنے فرینڈ کے ساتھ، محمد رفیق خان ہے بھائی کا، انہی کے ساتھ میں ہوں. تو مجھے مسلم ہونا ہے. بھائی صاحب نے کہا کہ اسے مسلمان بننا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ قرآن کا ترجمہ ملے. انشاءاللہ میرے جواب کے بعد آپ یہاں آ سکتے ترجمہ لینے کے لیے. اور انہوں نے کہا کہ وہ مسلم بننا چاہتے ہیں، گھر میں پرابلم ہے، ابھی دوست کے ساتھ رہ رہے. بھائی صاحب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ جی. آپ مانتے ہیں خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں؟ جی. آپ مانتے ہیں کہ بت پرستی غلط ہے؟ جی. آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ جی. آپ کو اسلام قبول کرنے پہ کوئی بھی مجبور کر رہا ہے؟ کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے؟ جی بالکل نہیں. کوئی بھی مالی دباؤ؟ جی بالکل کوئی بھی نہیں. پریشر؟ جی بالکل نہیں. کوئی آپ کو دھمکی دے رہا ہے؟ جی بالکل نہیں. آپ اپنے دل سے کرنا چاہتے؟ جی. اپنے دماغ سے؟ جی. کیونکہ زبردستی کسی کو مسلمان بنانا ہمارے اسلام میں حرام ہے، اسلام میں بھی حرام ہے، اس دیش میں بھی حرام ہے. کسی کو زبردستی اسلام قبول کرانا اسلام میں بھی حرام ہے، اس دیش میں بھی حرام ہے. تو آپ اپنے دل سے قبول کرنا چاہتے؟ جی. تو میں انشاءاللہ عربی میں کہوں گا اور آپ اس کو دہرا سکتے. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ و اشہدو واشہدو انا انا محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں، اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اس کے بندے اور پیغمبر ہے. اور پیغمبر ہیں. ماشاءاللہ آپ مسلم بن چکے. کیا میں آپ سے مل سکتا ہوں اسٹیج پر آ کر؟ ضرور آپ ادھر آ سکتے اور انشاءاللہ میرے سے قرآن مجید کا ترجمہ آپ آ سکتے. اور نام بھی بتا دیجئے مجھے. تو ویسا آپ کا نام کیا تھا آپ نے کہا؟ ابھیشیک ورما. ابھیشیک ورما. ابھیشیک جو اچھا نام میرے ذہن میں. آپ اپنے آپ کو عبداللہ کہہ سکتے. عبداللہ مطلب اللہ کا بندہ، اللہ کا عبد. اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو جنت نصیب فرمائے، اس دنیا میں اور آخرت میں بھی بہترین زندگی دے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کی مشکلات کو آسان کرے. میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالی آپ کے فیملی ممبرز، آپ کے خاندان والوں کو بھی ہدایت دے. میری التجا ہے آپ سے کہ اپنے خاندان والوں سے اور محبت کیجیے. جو مسلم بننے کے پہلے محبت کرتے تھے اس سے زیادہ محبت کیجیے، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ ماں کے پیر کے نیچے جنت ہے، آپ کی، ان کی نہیں. آپ اپنی والدہ کی عزت کیجیے، ان کا کہنا مانیے. اگر وہ قرآن اور حدیث کے خلاف کچھ کہتے اس وقت صرف ان کی بات مت مانیے. اس کے علاوہ جو قرآن اور حدیث کے خلاف وہ نہیں کہتے، لیکن آپ کو مثال کے طور پہ پسند نہیں تھا نیلا کلر پہننا، ابھی نیلا کلر پہننا اسلام میں حرام نے، وہ اگر کہتی ہے آپ کی والدہ تو پہنیے. ان کو معلوم پڑنا چاہیے کہ میرا بیٹا مسلم بننے کے بعد مجھ سے اور محبت کر رہا ہے، میری اور خدمت کر رہا ہے. اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. اور انشاءاللہ آپ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور کام لیں گا انشاءاللہ. آپ اسٹیج پہ آ سکتے، انشاءاللہ میں آپ کو ہندی میں ترجمہ دوں گا قرآن مجید کا، تب تک دوسرا سوال پوچھ سکتے. مائک نمبر 4 خاتون کے شعبے میں کوئی غیر مسلم خاتون ہوں، ان کو موقع دیا جائے. السلام علیکم، میرا نام انورادھا ہے اور میں نان مسلم ہوں. مجھے ایک سوال پوچھنا. میری جو دیدی تھی وہ نماز بھی پڑھتی تھی اور روزہ بھی رکھتی تھی، لیکن ابھی ان کا انتقال ہو گیا ہے، تو کیا اللہ پاک انہیں معاف کر دیں گے؟ آپ نے کہا کہ آپ کی دیدی، آپ کی جو بہن تھی وہ نماز بھی پڑھتی تھی، روزہ بھی رکھتی تھی، اور مسلم تھی وہ؟ نہیں، ہندو تھی. ہندو تھی تو نماز کس طریقے سے پڑھتی؟ جس طریقے سے اسلام میں پڑھنا چاہتا تھا، یا اسلام کے لیے پڑھتی تھی پر اس کی شادی نہیں ہو پائی اور وہ اسلام قبول نہیں کر پائے. آپ نے کہا کہ وہ نماز پڑھتی تھی، روزہ رکھتی تھی، لیکن شہادت نہیں دی تھی. ہاں، تو کیا وہ جنت میں جائیں گی؟ بہن، اسلام میں پبلک میں شہادت دینا فرض نہیں. اگر ایک انسان چاہے مرد یا عورت ہو،
اگر اسے ایمان ہے کہ خدا ایک ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور وہ مانتا ہے یا مانتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، اس کے لیے کافی ہے مسلم بننا۔ جس طریقے سے ہندوازم میں دھاگا باندھنا، گنگا جل میں ڈبکی کھانا یا کرسچینٹی میں ہے، اس طرح اسلام میں نہیں، وہ خود اور اللہ کے درمیان ہے، اسے لوگوں کو کہنے کی ضرورت نہیں۔ اگر اس کو ڈر ہے کہ لوگ کو پتہ چل جائے گا کہ میں مسلم بنی تو اس کو جان کا خطرہ ہے، تو وہ اگر اس چیز کو محفوظ رکھتی ہے، لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتی، پھر بھی وہ مسلم ہے۔ تو آپ جب جانتے وہ نماز پڑھتی ہے تو میرے خیال سے ہو سکتا ہے کہ وہ مسلمان تھی لیکن آپ سے نہیں کہا تھا۔ اگر وہ مانتی تھی کہ خدا ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لاتی تھی اور نماز پڑھتی تھی، روزہ رکھتی تھی، تو میرے نزدیک اگر اس کو ایمان تھا کہ اللہ ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے، تو انشاءاللہ میرے حساب سے وہ مسلم تھی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے جنت دے گا۔ ہو سکتا ہے کہ اس نے آپ سے نہیں کہی، اگر یہ ایمان نہیں تھا اسے کہ اللہ ایک ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور بت پرستی کرتی تھی، اس کے ساتھ وہ نماز پڑھتی تھی، تو شرک اللہ تعالیٰ کبھی بھی نہیں معاف کرے گا۔ قرآن میں لکھا ہے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48 میں، اور سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کو کبھی نہیں معاف کرے گا۔ میں آپ کی بہن کو جانتا نہیں ہوں لیکن سمجھ سکتا ہوں، میرے حساب سے ہو سکتا ہے کہ پرسنٹیج زیادہ ہے، ممکن زیادہ ہے کہ وہ اللہ میں مانتی تھی، اللہ کے رسول میں مانتی تھی، اور اگر وہ اللہ کے رسول میں مانتی تھی اور ایک اللہ میں مانتی تھی، بت پرستی نہیں کرتی تھی، نماز پڑھتی تھی، روزہ رکھتی تھی، تو انشاءاللہ وہ جنت میں جائیں گی۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بہن کہ آپ ایک اللہ میں مانتی ہے؟ ہاں میں مانتی ایک خدا میں مانتی ہے؟ مانتی ہوں۔ آپ بت پرستی کرتی ہے؟ نہیں، آپ بت پرستی میں نہیں مانتی؟ نہیں مانتی۔ آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ ہاں مانتی ہوں۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ مسلم بنے؟ ہاں، میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں۔ ماشاءاللہ۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ کو کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نہیں، میں اپنے دل سے دل سے چاہتی ہے، دماغ سے؟ ہاں۔ کوئی بھی دباؤ؟ نہیں۔ مالی دباؤ؟ نہیں۔ کوئی پریشر؟ نہیں، کوئی پریشر نہیں۔ دل سے کرنا چاہتی ہے؟ ہاں۔ اب بالغ ہے؟ ہاں۔ ماشاءاللہ، اگر آپ دل سے چاہتی ہے تو کوئی بھی آپ کو روک نہیں سکتا۔ میں انشاءاللہ عربی میں کہوں گا اور آپ اسے دہرائیے۔ اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہدو ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ میں شہادت دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور آخری پیغمبر ہے۔ ماشاءاللہ، آپ مسلمان ہو چکی ہے بہن، اور میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ آپ کو بہترین زندگی دے اس دنیا میں آخرت میں، اور آپ کو جنت نصیب فرمائے۔ ہو سکتا ہے جنت میں آپ کی بہن سے ملاقات ہو آپ کی انشاءاللہ۔ تو یہ رہی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہو۔ اس طرح کے دلچسپ اور انٹرسٹنگ ویڈیوز ہم اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز پسند ہے تو آپ ہمارے چینل کے جو سبسکرائب بٹن ہے اس کو دبائیں، اور ساتھ میں جو بیل نوٹیفیکیشن ہے اس کے اوپر بھی کلک کریں تاکہ آپ سے کوئی بھی ویڈیو مس نہ ہو۔ جس طرح شروع میں خوبصورت سا کلپ تھا اور بعد میں ڈاکٹر ذاکر نائک کا جو لیکچر تھا وہ تو ہمیشہ کی طرح خوبصورت ہی رہتا ہے، دلچسپ ہی رہتا ہے۔ امید ہے کہ دونوں آپ نے سنے اور دیکھے ہو۔ آج کی ویڈیو انتہائی دلچسپ تھی، اسی لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ لائیو اسٹریم۔ اور ہاں دوستو، آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہو ہمارے چینل کے حوالے سے یا ڈاکٹر ذاکر نائک کے حوالے سے آپ پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کو جواب دیں گے۔ کمنٹ سیکشن میں آپ پوچھیں، ہم آپ کو رپلائی ضرور کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔